अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछली दो वीडियोस हमारी एक ही टॉपिक पर थी, सब्र के मुतालिक गलत नैरेटिव। और आज जो तीसरी और आखिरी वीडियो है जो इस टॉपिक पर है, ये है सही सब्र क्या है और उसका फ़ायदा हमें क्या होता है। देखिए, सही साबिर इंसान वो है जो अपने ऊपर कंट्रोल रखकर मसले को आइडेंटिफाई करे, उसके बाद बाउंड्रीज सेट करके एक्शन ले और नतीजा अल्लाह के हवाले कर दे। इसका फ़ायदा क्या होगा? देखिए, सबसे पहले ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है कि सही सब्र कोई लम्हाती रद्द अमल नहीं होता, बल्कि एक सोचा समझा शऊरी और बालिग रवैया होता है। इसका पहला कदम कॉन्सेप्ट सेटिंग है, यानी इंसान सबसे पहले अपने ऊपर कंट्रोल कायम करने के बाद अपने आप को हालात के रहमो करम पर ना छोड़े, बल्कि अपनी सोच, रद्द अमल और फैसलों की जिम्मेदारी को समझते हुए बाउंड्रीज सेट करे। यानी सब्र जो है वो इंसान को, सही जो सब्र है वो इंसान को पैनिक नहीं होने देता, बल्कि क्या करता है, मुश्किल हालात में ये सब्र इंसान को ग्राउंड रियलिटी के साथ जो है वो जोड़े रखता है। नंबर एक। नंबर दो, जज्बात का जो तूफान है उसमें बहने नहीं देता, यानी कि अमल कुछ और कर रहा है और वो नतीजा कुछ और यानी उसको चाहिए होता है, वो डबल माइंडेड नहीं होता। सबसे पहले अपने मुश्किल हालात में क्या करता है, सबसे पहले अपने ऊपर कंट्रोल करता है, अपने आप को, यानी कि ना तो बहुत ज़्यादा इमोशनल कर देता है, ना तो बहुत ज़्यादा टूट के बिखर जाता है, और ना ही बिल्कुल ढीठ बन जाता है कि वो उस तकलीफ को फील ही करने की कोशिश नहीं करता जो जुल्म उसके साथ हो चुका होता है। यानी इन दोनों अफरात और तफरीत दोनों से बचता है। अफरात और तफरीत का क्या मतलब है, एक दफ़ा मैं फिर से दोहराती हूँ कि ना तो बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है इस तौर पर कि वो अपने आप को बिखर के गिरा देता है, बिल्कुल बिखर जाता है कि मेरे साथ ये हादसा हो गया, ये वाक़या हो गया, ये तकलीफ़ परेशानी मुझे पहुँच गई, अब मेरा क्या बनेगा, मेरी तो ज़िंदगी का मकसद ही ख़त्म हो गया। और मतलब यानी इस तरह से वो अपने आप को बिखेर नहीं देता, इस तरह से टूट कर नहीं बिखर जाता। देखें, कोई भी जो इंसान के मिजाज के खिलाफ वाक़या, बात, कोई भी परेशानी जब इंसान को आती है तो तकलीफ का आना एक नॉर्मल है, लेकिन उस तकलीफ के अंदर बिखर जाना ये सबसे बड़ी जो है ना परेशानी है। तो जो साबिर इंसान होता है, यानी वो सब्र जो अल्लाह ने हमको सिखाया है, अल्लाह ने हमको करने की तलकीन की है, नबी अलैहिस्सलाम हमें सिखा करके गए हैं, वो सही सब्र जो है वो इंसान को इन परेशानियों के आलम में इस तरह से बिखरने नहीं देता। और यानी कि ना ही वो इस कदर लापरवाह हो जाता है कि अगर मेरे साथ ये सब कुछ हो गया तो इट्स ओके, कोई मसला नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, और बस हमने उसको इग्नोर कर दिया, सरफे नज़र कर दिया और हम आगे बढ़ गए। ये दोनों चीज़ें गलत हैं। एक तो अपने उस परेशानी के आने के बाद उस परेशानी को इतना ज़्यादा अपने ऊपर हावी कर लेना कि बस फिर अब बंदा खुद अपने यानी अपने आप से चला गया, ऐसे अपने रब से बदगुमान हो जाए, ये भी गलत है। और या फिर उस तकलीफ और परेशानी या जो हादसा पेश आया है उसको महसूस ही ना करे और उसको सरफे नज़र कर दे और उसके ऊपर सोचे ही ना कि ये मेरे साथ क्या हो गया। ये दोनों चीज़ें गलत हैं। इन दोनों चीज़ों से बचना, यानी अपने ऊपर मुकम्मल कंट्रोल रखते हुए कॉन्सेप्ट सेटिंग करनी है, मसले को आइडेंटिफाई करना है कि हुआ क्या है, क्यों हुआ है और इसको अब सही करना किस तरीके से है। तो सही सब्र जो है वो इंसान को पैनिक नहीं होने देता, मुश्किल हालात में क्या करता है, ये ग्राउंड रियलिटी पर रखता है और दुरुस्त फैसले करवाता है। यानी सोचने और फैसले करने की जो सलाहियत है उसको मफलूज नहीं होने देता। यानी सही सब्र मसले को धुंधला नहीं करता बल्कि उसे वाज़ेह करता है। यानी जो साबिर इंसान है वो मसले को आइडेंटिफाई करता है और उसके बाद फिर वो ये देखता है कि क्या इख्तियारी है, मैं क्या कर सकता हूँ, और क्या गैर इख्तियारी है जिसके पीछे मुझे बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। अब मसला यह है कि कोई तकलीफ, परेशानी, कोई मसला हमारे साथ पेश आ गया। अब उसमें दो चीज़ें हैं। अब या कोई तो ये होता है कि बस अल्लाह के हवाले कर दो, अल्लाह जाने, अल्लाह उसको पूछे, अल्लाह उसको ये करे,
یعنی جو کرے وہ اللہ ہی کرے. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ساتھ میں جو حواری تھے انہوں نے کہہ دیا تھا کہ بھائی آپ خود جاؤ, آپ کا رب جائے, وہ جنگ کر لے, جب فتح ہو جائے پھر ہم کو آپ بتا دینا آ کے. تو ایسا نہیں ہے کہ بھی سب کچھ اللہ ہی کر لے, آپ کچھ نہ کرو. یعنی اور دوسرا یہ ہے کہ بھی اللہ کو آپ بیچ میں لے کر ہی نہ آؤ, بلکہ آپ یہ کہو کہ میں تو یہ کر دوں گا اور میں تو وہ کر دوں گا, اور دیکھنا اب ہوتا کیا ہے, تم نے میرے ساتھ یہ کیا ہے, اب دیکھو میں کیا کرتا ہوں تمہارے ساتھ. یہ دونوں چیزیں غلط ہیں. افراط اور تفریط سے بچتے ہوئے کیا کرنا ہے, صحیح صبر کیا ہے, جذبات کو دباتا نہیں, شعور کے تابع کر دیتا ہے. یہ انسان کو ایکشن سے نہیں روکتا بلکہ یہ سکھاتا ہے کہ میرے اختیار میں کیا ہے, میں کیا کر سکتا ہوں, اور کون سی چیزیں اختیار کے باہر ہیں جن کے پیچھے توانائی ضائع نہیں کرنی. یعنی صبر کا مطلب نہ تو خود کو بے بس یا مجبور ثابت کرنا ہے اور نہ ہی خود کو ضائع ہونے دینا ہے. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ یعنی صبر جو ہے وہ ان دو چیزوں کے درمیان میں ہے کہ نہ تو خود کو بالکل بے بس اور مجبور ثابت کریں اور بالکل یہ سمجھ لیں کہ بس اب ہمارے اختیار میں تو کچھ ہے ہی نہیں ہے, بس اس لیے ہم نے اللہ کے حوالے کر دیا. نہ تو یہ کرنا ہے اور نہ یہ کرنا ہے کہ بس جو ہے وہ میں ہی ہوں اور بس اب دیکھنا وہ ہوتا کیا ہے. ٹھیک ہے, یہ دونوں چیزیں نہیں بلکہ بیچ والا راستہ لینا ہے کہ مسئلے کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے بعد اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ میں کیا کیا اختیاری ہیں جن کو ہم نے چھوڑنا نہیں ہے اور کیا غیر اختیاری ہے جن کو ہم نے چھیڑنا نہیں ہے. یہ آئیڈینٹیفائی کرنے کے بعد اب اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے, باؤنڈریز سیٹ کرنی ہے. باؤنڈریز سیٹ کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے, مطلب یہ ہوتا ہے کہ میں نے اس حد سے یعنی اس مسئلے کو سیدھا کرنے کے لیے میں نے اس حد تک جانا, اس سے آگے نہیں جانا. اور دوسرا اگلے کو بتا دینا ہے کہ آپ نے میرے ساتھ جو یہ کیا ہے یہ آپ کو نہیں تھا کرنا چاہیے. یعنی باتوں کے ذریعے سے, ایکشن کے ذریعے سے آپ نے اپنی باؤنڈریز بھی سیٹ کرنی ہے, اور جس نے آپ کو نقصان پہنچایا, تکلیف دی, اس کے ساتھ بھی آپ نے ڈسکس ضرور کرنا ہے اس چیز کو, اور اس کے ساتھ بھی جس طریقے سے آپ باؤنڈریز سیٹ کر سکتے ہیں اس کو بھی آپ نے ضرور سیٹ کرنا ہے. یعنی سب سے پہلا قدم کیا ہے کہ اپنے اوپر کنٹرول رکھنا, نمبر 2 مسئلے کو آئیڈینٹیفائی کرنا, نمبر 3 باؤنڈریز سیٹ کرنا, نمبر 4 ایکشن کو ڈیلے نہ کرنا. یعنی کہ ایکشن کو چھوڑ نہ دینا بلکہ کیا کرنا ہے, ایکشن ضرور لینا ہے. یعنی کہ صابر انسان جو ہے وہ ایکشن ضرور لیتا ہے, آخر میں نتیجہ اللہ کے حوالے کرتا ہے کہ یا اللہ میرے اختیار میں جو کچھ تھا وہ میں نے کیا اور اب آگے نتیجہ تیرے حوالے ہے. تو اس کے بعد پھر یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے وہ نتیجے کے لیے دعا مانگتا ہے. یعنی صبر یہ نہیں ہے کہ بھی آپ کے ساتھ ظلم و زیادتی ہو گئی, اب آپ ہاتھ پیر باندھ کے جا کے کونے میں گھس کر بیٹھ گئے کہ اللہ بس تیرے حوالے. یعنی آپ کچھ کر ہی نہیں رہے, نہ آپ مسئلے کو آئیڈینٹیفائی کر رہے ہو, نہ آپ کوئی بات چیت اگلے کے ساتھ کر رہے ہو, نہ آپ اس کو سیدھا کرنے کے لیے کوئی کام کر رہے ہو. بس اب جو ہو گیا سو ہو گیا, خود جا کے بیٹھ گئے کونے میں, بس اب جو ہے نا اللہ خود ہی دیکھ لے گا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بھی اب وہ یعنی کہ جو ہم چاہ رہے ہوتے ہیں وہ ہوتا نہیں ہے, اور اگلا اور شیر ہو جاتا ہے اور ظلم کے اوپر چلا جاتا ہے. جو وہ آپ کے ساتھ کر چکا ہوتا ہے وہ کسی اور کے ساتھ بھی کیونکہ اس کو کسی نے سبق نہیں سکھایا, اس کو کسی نے اس کی باؤنڈریز کسی نے جو ہے نا وہ سیٹ نہیں کی, تو وہ ایک مرتبہ کر کے اس کی جھجک کھل چکی ہے, اب وہ دوسرے کے ساتھ بھی کرے گا, تیسرے کے ساتھ بھی کرے گا, کیونکہ اس کو کسی نے لگام نہیں دی. تو آپ نے کیا کرنا, تو یہ ہے نا, یہ ظلم کو یہ چیز بڑھاتی ہے کہ آپ اپنے ساتھ جو ہونے والی زیادتی ہے اس کو آپ خود ہی نظر انداز کر رہے ہیں, خود ہی آپ یعنی کہ اپنے آپ کو اگنور کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے, آپ کے ساتھ جو ظلم زیادتی ہوئی ہے اس پر آپ نے کیا کرنا ہے, سب سے پہلے اپنے اوپر کنٹرول رکھ کر کے مسئلے کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. اس کے بعد جو اختیاری ہے اس کو چھوڑنا نہیں, غیر اختیاری کے پیچھے نہیں جانا. سارے کام کرنے کے بعد پھر فیصلہ اللہ کے حوالے کرنا ہے. یعنی اب فیصلے کے بارے میں آپ نے پریشان نہیں ہونا کہ میں نے تو یہ سارے سٹیپ فالو کر لیے تھے, اب یہ ہی نتیجہ ملنا چاہیے مجھ کو. یعنی کہ یہ نہیں آپ نے سوچنا, بلکہ کہ اب یا اللہ جو میرے حق میں بہتر ہے بس وہ تو جانتا ہے, میں جو کر سکتا تھا وہ میں نے سب کیا, فیصلہ تیرے حوالے. تو یہ ہے صحیح صبر, اور اس صحیح صبر کے اثرات جو ہے وہ سامنے آتے ہیں, پھل ملتا ہے, اور انسان جو ہے نا ذہنی طور پر مضبوط ہوتا ہے.
غلط صبر کرتا ہے انسان، غلط نیریٹو ہم نے پچھلی 2 ویڈیوز میں بیان کیے ہیں تفصیل کے ساتھ، اور اس کا کیا نقصان ہوتا ہے اس پر ہم نے بات کی ہے. تو اگر آپ نے وہ ویڈیوز نہیں دیکھی تو کائنڈلی پیچھے جا کر کے اس چیز کو آپ دیکھیں تاکہ آپ کو آج کی ویڈیو سمجھ آ سکے. اور اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو، سمجھ میں آئی ہو، تو ضرور اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کیے گا. اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں. کے ریفلیکشن چینل کا نام ہے اور میرا نام ہے الکبریٰ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.